अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद जुल्करनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ। अगर आप नए हैं मेरे चैनल के ऊपर तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब को दायरे चेयरमैनशिप से इलेक्शन कमीशन के एक फैसले की नज़र में उनको हटाना पड़ा। तो अब जो नए चेयरमैन हैं वो गौहर अली खान साहब होंगे, जो एडवोकेट हैं, वकील हैं सुप्रीम कोर्ट के। फिर इमरान खान साहब के वो वकील भी हैं बहुत सारे केसेस के अंदर। उनका ताल्लुक KPK से है। अब इसके हवाले से 3 से 4 मेन अहम चीज़ें हैं। ये देखना पड़ेगा कि आखिर इमरान खान साहब ने एक वकील को ही क्यों अपना नामजद किया है चेयरमैन। तो इमरान खान साहब से जब लोगों की बात हुई, जब ये मामला आया कि चेयरमैन जो है वो तब्दील होना चाहिए, दायरे कानूनी कुछ वो है मसाइल हैं, तो इमरान खान साहब ने फिर राय मांगी पार्टी के लोगों से कि हमें क्या करना चाहिए। तो इमरान खान साहब को 4 जो ऑप्शंस हैं वो दिए गए कि आप इन चारों में से कोई एक ऑप्शन जो है ना वो आप देख लें जो क्या करना है। पहला तो एक ऑब्वियस है कि आप अपने खानदान के किसी बंदे को चेयरमैन लगा दें। वो आपकी बहनें हो सकती हैं, वो आपका बहनोई हो सकता है, वो आपका मामा हो सकता है, भांजा हो सकता है, वो आपकी वाइफ हो सकती है, कोई भी हो सकता है। तो आप अपने बेटों को बुला लें। एक राय ये भी थी इसी के अंदर कि अगर आप खानदान में से करना चाहते हैं तो आप जो अपने बेटे हैं कासिम या सुलेमान, उनमें से किसी को ये दे दें। तो बहरहाल ये मुख्तलिफ चीज़ें थी। दूसरा जो ऑप्शन था वो ये दे गया है कि आप किसी न किसी एक सियासतदान को दे दें, जो ज़रा मंझे हुए सियासतदान हैं, उनमें से किसी को दे दें ताकि वो सियासी तौर के ऊपर मामलात को संभाल सके, जिस तरह पार्टी के ऊपर एक बुरा टाइम आया हुआ है। दूसरी जो तीसरा ऑप्शन दिया गया है वो डॉक्टर आरिफ अलवी जो सदर है कि आप उनको बना दें। ज़ाहिर है वो आपके साथ लायल भी हैं, अभी तक भी हैं, ज़ाहिर है वो उनकी तरह रेपुटेशन भी है। फिर तीसरी बात यह है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो मामलात ख़राब हैं वो आरिफ अलवी साहब कुछ बेहतर अंदाज में उनको हल कर सकते हैं। फिर उसके बाद जो तीसरी और चौथी जो उनको एक ऑप्शन दी गई वो ये थी कि आप सेनेट के अंदर आपका कोई जो सेनेटर है जिनमें से अली जफर, ठीक है, उनको आप दे दें। या फिर उसके बाद एक वसीम सज्जाद जो है ये इस्लामाबाद से सेनेटर मुंतखब हुए थे, इनमें से किसी एक को आप दे दें। सीनियर जो एक लायल है वसीम सज्जाद। अच्छा, अब ये है कि इसके ऊपर इमरान खान साहब को जब पहली दफ़ा बताया गया कि ये ऑप्शंस हैं, इमरान खान साहब ने कहा कि मैं कल इसके बारे में बहस होगी। पहले तो उन्होंने जो पहली बात की, उन्होंने कहा जी खानदान वाला जो ऑप्शन है इसको आप काट दें, क्योंकि ये ऐसा नहीं होने वाला। इमरान खान साहब ने ये कहा कि मैं पूरी ज़िंदगी जो है मोरेसी सियासत के खिलाफ काम करता रहा हूँ, बहस करता रहा हूँ। जो मुख्तलिफ मेरी मुखालिफ पार्टीज है उनके ऊपर तनकीद जो पहली थी वो यही थी कि एक ही खानदान के अंदर जो पार्टी है वो रह गई है। तो इसलिए इमरान खान साहब ने कहा कि ये जो पहला ऑप्शन है पार्टी ये खानदान वाला, इसको तो आप काट दें, बाकी जो ऑप्शन है उनके ऊपर बहस की जाएगी बाद में। फिर उसके बाद जो दूसरे दिन उनकी मीटिंग हुई, दूसरा जो पहलू था, जो दूसरा जिसको कहते हैं कि पॉइंट था, वो ये था कि किसी सियासतदान को बना दें। तो इमरान खान साहब ने कहा कि जिस तरह के हालात चल रहे हैं सियासतदान का यहाँ बचना मुमकिन नहीं है, क्योंकि यहाँ पर शेख रशीद साहब हों, परवेज इलाही साहब हों, जितने भी बड़े बड़े सियासतदान हैं उनको हमने देखा एस्टेब्लिशमेंट ने कुछ लोगों ने उनको अगवा किया, फिर उसके बाद उनकी वफादेना तब्दील करा दी गई। वो एक साफ टारगेट होते हैं एस्टेब्लिशमेंट का, उनके खिलाफ कोई ना कोई नैब का केस बना देते हैं, चोरी का मुकदमा बना देते हैं। तो इमरान खान ने कहा कि ये इस टाइम के ऊपर किसी सियासतदान का PTI का चेयरमैन बनना वो शायद मेरे ख्याल में ज्यादा फायदेमंद नहीं है। फिर उसके बाद एक बहस हुई, एक तवील बहस हुई डॉक्टर आरिफ अलवी के हवाले से। डॉक्टर आरिफ अलवी के हवाले से मुख्तलिफ लोगों की राय थी, क्योंकि वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी उनके ताल्लुकात हैं, इसलिए आप उनको बना दें। और एक्चुअली यही एक पॉइंट जो था जो इमरान खान साहब ने इसी एक पॉइंट की वजह से आरिफ अलवी साहब का नाम रद्द किया। 2 वैसे जो मेन पॉइंट आए मेरी अपनी इतला के मुताबिक जो जहां पर बहस हुई, पहला तो यही है कि एस्टेब्लिशमेंट के वो क्यों करीब है, इन हालात में उन्होंने किया कुछ नहीं है, कोई खास जो है ना उन्होंने उनको कुछ करना चाहिए था। जो पार्टी के जो सोशल मीडिया है और जो लोग हैं उनको समझते हैं कि उनको करना चाहिए था। एक और जो मेन पॉइंट था कि इमरान खान साहब कहते हैं अगर हम उसको पार्टी का चेयरमैन बनाते हैं तो इसका मतलब यह है कि वो सदर जो है वो वहां से हमें रिप्लेस करना पड़ेगा।
تو صدر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ یا یہ جو جماعتیں اپنا لے آئیں گی، چاہے وہ قائم مقام ہی کیوں نہ ہو، تو اس سے بہت سارے معاملات جو ہیں وہ ابھی تک اڑے ہوئے ہیں، کیونکہ صدر جو ہے نا انہوں نے اس کے اوپر بند باندھا ہوا ہے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم اس کو وہاں سے ریپلیس کر دیں گے تو پھر بہت زیادہ مسئلہ ہوگا، کیونکہ اس کے بعد ممکن ہے کہ الیکشن بھی کچھ ڈیلے ہو جائے۔ اب تو ان کے اوپر ایک دباؤ ہے نا کہ صدر کوئی اور آنا ہے، انہوں نے بہت سارے اور معاملات ابھی صدر ہاؤس کے اندر بیٹھ کے کرانے ہیں، تو عارف علوی صاحب وہ زیادہ تر ان کی بات نہیں مان رہے۔ ظاہر عمران خان صاحب کے ساتھ ابھی تک وفاداری ہے، تو اس لیے ان کو بھی اس بات کی وجہ سے رد کیا گیا۔ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر عارف علوی کے حوالے سے بڑی چیزیں ہیں، لوگ اس کے اوپر کریں گے۔ ان کا مجھے اعتماد ہے، ظاہر ہے اس وجہ سے ابھی تک وہ صدر بیٹھے ہوئے ہیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے اس ٹائم کے اوپر ایک ایسے بندے کو بنانا ہے جس کو سوشل میڈیا کے اوپر سپورٹ کیا جائے۔ مین اسٹریم میڈیا بات نہیں کرتا، یہی سوشل میڈیا ہے، تو وہ سوشل میڈیا جس بندے کو اون کرے۔ پھر اس کے بعد جو آخری آپشن آیا وہ یہ ہے کہ آپ سینٹ کے اندر جو علی ظفر صاحب ہیں یا وسیم سجاد صاحب ہیں، ان لوگوں میں سے کسی کو بنا دیں۔ تو اس کے اوپر پھر بات یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو پی ٹی آئی اون نہیں کرتی، ٹھیک ہے، تو ایسا کوئی بندہ ہونا چاہیے نا جس کو پی ٹی آئی اون بھی کرے، کوئی پتہ بھی چلے یہ بندے پی ٹی آئی کی طرف سے ہیں، وہ لوگ مانے۔ تو پھر اس کے بعد علی ظفر کے ساتھ پرابلم یہ بھی ہے، یہ ان کا تعلق فیصل آباد سے ہے۔ پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ جہاں سے میری پارٹی کی سپورٹ زیادہ ہے، ظاہر کے پی کے ایک وہاں سے کوئی بندہ لیا جائے، اور پھر ایسا بندہ لیا جائے جو کم سے کم کھڑا بھی ہو جائے۔ پٹھانوں کے حوالے سے بہرحال جو ابھی تک ہم نے دیکھا ہے وہ بڑا سٹینڈ کیا ہوا ہے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بھی، تو روایتی طور پر جو ریزسٹنس ہے وہ کے پی کے کا بندہ دکھاتا ہے۔ تو اس لیے جو گوہر علی خان ہے ان کا نام جو ہے وہ دیا گیا، سلمان اکرم راجہ کا نام دیا گیا، شیر مروت کا نام دیا گیا۔ لیکن شیر علی مروت کے حوالے سے یہ ہے کہ ظاہر ہے آپ کو جو فیم ہے نا وہ آپ کے ساتھ وہ نیگیٹو چیزیں بھی لاتی ہے۔ تو شیر علی مروت جو ہے وہ حالانکہ ان کو پی ٹی آئی کے لوگوں نے بہت اون کیا ہے، لیکن بہرحال جو پی ٹی آئی کے جو مین لوگ ابھی بیٹھے ہیں پارٹی کے اندر وہاں پر تھوڑے ریزسٹنس ہے، وہ نہیں چاہتے تھے کہ ایک ایسا کنٹروورشل بندہ بنایا جائے جو معاملات خراب کرے۔ پھر گوہر علی خان کی ایک اور وجہ یہ بھی تھی کہ آپ نے اس بندے کو بنانا ہے، کیونکہ اگر آپ عارف علوی کو بنا دیتے ہیں کہ صدر کو، وہ تو آپ سے مشورہ کرنے کے لیے بھی نہیں آ سکتا، کیونکہ عمران خان صاحب جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو جیل کے اندر وہ بندہ جا سکتا ہے جو وکیل بھی ہو۔ تو یہ بھی ایک جس کو کہتے ہیں ایک اسٹریٹجی کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے گوہر علی خان کا نام دیا، کیونکہ گوہر علی خان سارے کیسز کے اندر عمران خان صاحب کے وکیل ہیں۔ تو وہ ایک دن کہتے ہیں جی مجھے اس کیس کے بارے میں بات کرنی ہے، کسی دن کہتے ہیں اس کیس کے بارے میں، کسی دن کہتے ہیں اس کیس کے بارے میں، روزانہ کہتے ہیں جی مجھے ان 3 کیس کے بارے میں علیحدہ علیحدہ 45 منٹ دیے جائیں۔ تو ظاہر ہے وہ ایک اسٹریٹجیکلی جو ہے وہ ایک بہتر انداز میں انہوں نے ایک بندہ پلاٹ کیا ہے، ایک یہاں پر لگائے عمران خان صاحب نے، کیونکہ جو ٹکٹیں ہیں وہ نام تو ظاہر چیئرمین کا ہوگا، وہ مشاورت عمران خان سے ہوگی۔ ایسا بندہ جو وہ عمران خان سے مل ہی نہیں سکتا ٹکٹوں کے ٹائم، تو پھر وہ فیصلہ کیسے کرے گا چیئرمین جو بیٹھا ہوگا؟ پھر اس کو کسی اور بندے کا سہارا لینا پڑے گا۔ تو اس لیے عمران خان صاحب کا یہ موڈ تھا کہ کوئی ایسا بندہ ہو جس کا ڈائریکٹ میرے ساتھ لنک ہو، ڈائریکٹ میرا واسطہ ان کے ساتھ، وہ مجھے آ کے ملتا رہے، تاکہ میں اس کو جو ہے بتاتا رہوں کہ کس سیٹ کے اوپر کس کینڈیڈیٹ کو آپ نے ٹکٹ دینی ہے۔ تو بہرحال یہ ایک سٹوری ہے جس کے پیچھے عمران خان صاحب نے اپنی جو چیئرمین شپ ہے وہ حوالے کیا ہے گوہر علی خان کے۔ گوہر علی خان کا ظاہر ایک پلس پوائنٹ یہ بھی ہے وہ کے پی کے سے ہے، کے پی کے لوگوں کو ایک دفعہ اور عمران خان صاحب نے یہ ایک جس کو کہتے ہیں کہ سینس آف اونرشپ دی ہے کہ اگر سندھ سے کوئی بندہ ہے، پنجاب سے اگر پارٹیاں آتی ہیں تو یہ جو پی ٹی آئی ہے یہ آپ کی کے پی کے اندر بیس کرتی ہے۔ ظاہر ہم نے دیکھا ہے سندھ کے اندر ہماری جو جس طرح کی پولیٹکس ہے، پنجاب کے اندر مسلم لیگ نون ہو گئی تو ان کو پنجابی لوگ اون کرتے ہیں، یہ ہماری پارٹی ہے۔ یہ تو سندھ کے اندر ہم نے دیکھا ہے پارٹی کو بہت عرصے سے لوگ اون کر رہے ہیں، وہاں کے لوگ جو ہیں وہ کرتے ہیں۔ تو اس طرح سے عمران خان صاحب نے اپنا ایک سٹرانگ ہولڈ جو ہے اس کو اور زیادہ مضبوط کیا، اس کے گرد دائرہ لگایا سٹرانگ ہولڈ کے قریب، جب اس نے گوہر علی خان کو چیئرمین شپ دی۔ تو اب جو ہے یہ معاملات ہیں، اب نئے چیئرمین بن چکے ہیں اور معاملات جو ہے اب الیکشن کمیشن جو ہے اعلان کرنے والا ہے، نئی حلقہ بندیوں کا انہوں نے لسٹیں جاری کر دی ہیں، جو فائنل لسٹیں ہیں
اس حوالے سے بھی میں آپ کو آگے چل کر جو ہے اپنی ایک دو ویڈیوز کے اندر وہ بتاؤں گا کہ کون سے حلقے کے اندر کس کو فائدہ دیا گیا، کس کو نقصان دیا گیا، کس کی بات مانی گئی، کس کی نہیں مانی گئی، جس کی مانی گئی اس کی کیوں مانی گئی، جس کی نہیں مانی گئی اس کی کیوں نہیں مانی گئی. تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ اس کے اندر شامل ہے. یہ انشاءاللہ میں آگے چل کے اس کے اوپر بحث کروں گا. چینل کو کمنٹ کریں پلیز، تاکہ ہماری جو ویورشپ ہے وہ زیادہ بہتر ہو، اور ہم ایک بہتر انداز میں جہاں پر میں ہماری جو ٹیم ہے جو کام کر رہی ہے وہ ہم بہتر انداز میں اس چینل کو چلا سکیں. تھینک یو سو مچ.